नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और साथ साथ एग्ज़ाम्स की तैयारी भी चल रही होगी, क्योंकि अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। एंड प्लीज़ आप लोग कोशिश किया करें कि जब टीचर लेक्चर दे रही होती है क्लासरूम में तो गौर से सुना करें। अदरवाइज़ जब आप गौर से नहीं सुनते तो फिर आप यूट्यूब पर सर्च करते हो, गूगल पर सर्च करते हो कि पहले कोशिश तो ये किया करो कि आप लेक्चर गौर से सुनो और अपने माइंड को सिर्फ़ और सिर्फ टीचर की जो टीचर लेक्चर डिलीवर कर रही होती है उस पर फोकस किया करो। आपके माइंड में ख़ास तौर पर जब इस्लामियात पढ़ रहे हो तो दूसरी बातें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपको गुनाह भी मिलेगा एक, क्योंकि इस्लामियत इज़ ऑल अबाउट अल्लाह ताला, अबाउट आर इस्लाम। क्योंकि जब अल्लाह ताला और इस्लाम की बात हो रही होती है तो फिर जब आपका माइंड कहीं और होता है तो फिर आपको गुनाह भी मिलता है। तो कोशिश किया करो कि आपका सारा जो अटेंशन है वो टीचर की तरफ होना चाहिए। आप लोग फिर भी मैं आप लोगों के लिए कुछ लेक्चर्स ऑनलाइन रिकॉर्ड कर रही हूँ ताकि आप लोगों के लिए एग्ज़ाम्स में ज़्यादा आसानी हो। तो हम स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह। सूरह कहफ से अहज़ाब से शुरू करेंगे, जो हमारी 9वें 10वें पारे में है। इसके कोशिश करेंगे कि हम वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन करें और फिर इसका मफ़हूम भी समझने की कोशिश करें कि इधर ये आयत किस टाइम नाजिल हुई थी और इसके पीछे क्या कहानी थी, क्या किस्सा था, क्या वाक़यात थे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अत्तकिल्लाह, अल्लाह से डरते रहो। वला तुतिल काफिरीना, और काफिरों का कहा ना मानो। वला और ना, तुति कहा मानो। वला तुति और ना कहा मानो, काफिरीना काफिरों का, मुनाफिकीना मुनाफिकों का। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, काना अलीमन हकीमा, जानने वाला और हिकमत वाला। हकीमन हिकमत वाला, अलीमन जानने वाला। तो इसका तर्जुमा क्या हुआ? ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला से डरते रहना और काफिरों और मुनाफिकों का कहा ना मानना। बेशक अल्लाह जानने वाला और हिकमत करने वाला है। ओके, अब हम इस आयत का मफ़हूम देख लेते हैं। इसमें इस आयत में उस वाक़े की तरफ इशारा किया जा रहा है कि जब हमारे नबी इस्लाम की तबलीग कर रहे थे तो काफिर और मुनाफिकों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धमकाना शुरू कर दिया और उनसे कहा कि नाउज़ुबिल्लाह, हम आपको कत्ल कर देंगे या आपको जिला वतन कर देंगे, तो बेहतर यही है कि आप अपने दावे से दस्तबरदार हो जाएं। तो अल्लाह ताला यहाँ अपने नबी को ताकीद कर रहे हैं कि आपको काफिरों से और मुनाफिकों से डरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ मुझसे डरो। बेशक मैं सब कुछ जानता हूँ और हिकमत वाला हूँ। ठीक है, फिर हम सेकंड आयत की तरफ मूव ऑन होते हैं। सेकंड आयत में इरशाद फरमाया जाता है, वत्तबी, और पैरवी किए जाना, इत्तबा किए जाना, माँ जो यूहा वही किया जाता है, इलेका तुम्हारे रब की तरफ से। ठीक है, जो तुम्हारे रब की तरफ से तुम वही किया जाता है उसी की पैरवी किए जाना। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, काना है, बिमा उससे, तामलूना जो तुम अमल करते हो, खबीरन खबर रखने वाला। अब इस आयत में कुरान पाक की बात हो रही है कि जो कुरान पाक आप पर नाजिल किया जाता है आप सिर्फ़ और सिर्फ उसकी पैरवी करते रहें। बेशक अल्लाह ताला जो भी तुम काम कर रहे हो अल्लाह ताला उससे अच्छे से बाखबर है। अच्छा, फिर हम इसकी तीसरी आयत की तरफ बढ़ते हैं। व तवक्कल अलल्लाहि, तवक्कल मतलब भरोसा रखना। व तवक्कल और भरोसा रखो, अल्लाहि अल्लाह पर, वकफ़ा और वो काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह ही, वकीला कारसाज। अब इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि बेशक अल्लाह ताला पर आपको भरोसा रखना चाहिए, और क्योंकि अल्लाह ताला हमारे लिए काफ़ी, हमें किसी और की मदद की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, ना ही किसी से डरना चाहिए। तो इधर कहा अल्लाह ताला अपने नबी से कह रहा है कि अपने अल्लाह पर यानी मुझ पर भरोसा रखो, और बेशक अल्लाह ताला कारसाज है, वही हमारे लिए काफ़ी है। इवन हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हैं ना, तो जब हमारे ऊपर मुसीबतें आती हैं तो हम डर जाते हैं, हम कहते हैं पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, तो हम टेंशन की वजह से, और एक ऑलरेडी परेशानी होती है और ऊपर से हम टेंशन ले लेके ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, तो आपकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो इंक्रीज़ हो जाती हैं, आप मेंटली रिलैक्स नहीं होते। तो बेहतर यही है कि जब आप पर कोई मुसीबत आती है तो आप सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला पर भरोसा रखें और कोशिश करें, यकीन रख बल्कि कोशिश कि आपको यकीन रखना चाहिए अल्लाह ताला पर कि अब मेरे ऊपर ये मुश्किल आई है तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसका हल भी ज़रूर दे देंगे मुझे। ठीक है,
پھر ہم اپنے چوتھی آیت کی طرف جاتے ہیں. اس کے نا 2-3 پوائنٹس ہیں جو آپ کو اپنے مائنڈ میں رکھنے کی ضرورت ہے. تھوڑی سی بڑی ہے لیکن ایزی ہے. چلیں پڑھتے ہیں. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفی. یہ اس آیت کا فرسٹ پورشن ہے. اس میں کہا جا رہا ہے ما نہیں جعل بنایا اللہ نے لرجل کسی آدمی کے من قلبینی 2 دل فی اندر جوفی اس کے سینے میں یا اس کے پہلو میں. یعنی اللہ تعالیٰ نے کسی بھی آدمی کے پہلو میں 2 دل نہیں بنائے. پھر سیکنڈ پورشن ہے اس کا وما جعل ازواجکم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم. وما اور نہیں جعل بنایا ازواجکم تمہاری عورتوں کو تمہاری بیویوں کو اللائی جن کو تظاہرون تم ماں کہہ بیٹھتے ہو منہن انہیں امہاتکم تمہاری ماں یعنی تمہاری بیویوں کو جن کو تم ماں کہہ دیتے ہو انہیں تمہاری ماں نہیں بنایا. اچھا کفار کا زمانہ جاہلیت میں یہ دستور ہوا کرتا تھا کہ لوگ جب اپنی بیویوں سے لڑائی جھگڑا ہو جاتا تھا اوبویسلی ہو جاتا ہے. آپ ایک جگہ رہتے ہو تو لڑائی جھگڑے تو ہوتے رہتے ہیں. تو وہ لوگ کیا کرتے تھے ان کا یہ دستور تھا کہ جب میاں بیوی کا آپس میں جھگڑا ہوتا تھا بات کافی حد تک آگے بڑھ جاتی تھی تو شوہر غصے میں اپنی بیوی سے کہہ دیتا تھا کہ تم میری ماں ہو یا تمہاری پشت میری ماں کی طرح ہے. تو اس بات کی ممانعت کی گئی ہے کہ ایک تو آپ اپنی جو آپ کی بیویاں ہیں انہیں ماں نہ کہو اور سیکنڈلی آپ کا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ نے اپنی بیوی کو ماں کہہ دیا تو وہ آپ کی ماں بن گئی ہے. آپ کا رشتہ ابھی بھی قائم ہے. البتہ آپ کو کفارہ ادا کرنا پڑے گا اگر آپ نے اس طرح کے لفظ استعمال کیے اپنی بیوی کے لیے. ٹھیک ہے. پھر تھرڈ اس کا پورشن ہے وما جعل ادعیاءکم ابناءکم. اب اس میں 2 ورڈز ہیں جو امپورٹنٹ ہے. ادعیاءکم تمہارے لے پال کے یعنی اڈاپٹڈ بچے جنہیں آپ اڈاپٹ کر لیتے ہو. ابناءکم تمہارے بیٹے یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہارے لے پالکوں کو تمہارے بیٹے نہیں بنایا. ذالکم قولکم بافواہکم یہ سب باتیں ہیں تمہارے منہ کی. ذالکم یہ سب قولکم باتیں ہیں تمہارے منہ کی. افواہکم تمہارے منہ کی. اب اس میں ایک امپورٹنٹ بات جو آپ کو نوٹ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں حضرت زید بن حارث کی بات ہو رہی ہے کیونکہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اڈاپٹ کیا ہوا تھا تو لوگوں نے حضرت زید بن حارث کو زید بن محمد کہنا شروع کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو منع فرمایا کہ جو جس کا بیٹا ہے وہ اسی کا رہے گا. زید بن حارث سے زید بن محمد کہنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ تمہارے حقیقی بیٹے نہیں بن جاتے. عرب کے لوگ کیا کرتے تھے جب کسی بچے کو اڈاپٹ کر لیتے تھے نا تو پھر وہ اسے اپنا حقیقی بیٹا مانتے تھے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تمہارے لے پالکوں کو تمہارے بیٹے نہیں بنائے. یہ سب تمہاری اپنی باتیں ہیں تم نے اپنے سے کریٹ کی ہوئی ہیں. اپنی افواہیں پھیلائی ہوئی ہیں کہ بیوی کو ماں کہہ دینا طلاق ہو جائے گی. لے پالکوں کو سگے بیٹے کہنا اور انہیں آپ ان کی ولدیت چینج کر دینا. زید بن حارث کو جیسے زید بن محمد کہنا شروع کر دیا کچھ لوگوں نے. تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز سے منع فرمایا ہے. ٹھیک ہے. واللہ اور اللہ یقول فرماتا ہے الحق سچی بات وہوا اور وہی یہدی دکھاتا ہے السبیل سیدھا راستہ. لاسٹ میں اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کی گئی ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو سچی بات کہتا ہے. اللہ تعالیٰ بے شک صادق ہے سچی بات فرماتا ہے. وہوا اور وہی یہدی السبیل سیدھا راستہ دکھاتا ہے. ٹھیک ہے. انسان جب گمراہ ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہی اسے سیدھا راستہ دکھاتا ہے. تو یہ آیت نمبر 4 کو میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتی ہوں. اس میں 3 باتیں امپورٹنٹ ہیں جو آپ کو نوٹ کرنی اور مائنڈ میں رکھنی ہے. پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی انسان کے سینے میں 2 دل نہیں بنائے. دوسری بات یہ کہ تمہاری عورتوں کو تمہاری بیویوں کو جن کو تم ماں کہہ دیتے ہو تمہاری ماں نہیں بنایا. اور تیسری بات یہ کہی گئی ہے کہ تمہارے جو لے پال کے ہیں انہیں تمہارے سگے بیٹے یا حقیقی بیٹے نہیں بنایا. یہ سب تم نے اپنے سے باتیں بنائی ہوئی ہیں. اسلام میں ان کا کوئی بھی کانسیپٹ نہیں ہے. اور پھر لاسٹ میں اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں 2 کہ وہ سچ فرماتا ہے حق کی بات کہتا ہے اور سیدھا راستہ دکھاتا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ورسز سمجھ آ گئی ہوں گی. اگلی ورسز جو 4 رہ گئی ہیں ہم انشاءاللہ انہیں اپنے اگلی ویڈیو میں کور کریں گے اور پھر یہ رکوع کمپلیٹ ہو جائے گا. ساتھ ہی ہم اس کی ایکسرسائز بھی کر لیں گے لیکن پہلے ہم
اس کی ٹرانسلیشن دیکھیں گے، اس کا مفہوم سمجھیں گے، اس آیت کے پیچھے کیا کیا واقعات تھے، کیا کیا سٹوریز تھی، یا کن احکامات کے بنا پر آپ کو یہ کہا جا رہا تھا، جو حکم ہو رہے تھے، جو واقعات بتائے جا رہے تھے، اور جو غلط فہمیاں دور کی جا رہی تھی، وہ اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے. ٹھیک ہے، ہم انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. آپ لوگ ساتھ کوشش کیا کریں کہ اپنے پاس بکس رکھا کریں، یعنی جب میں آپ کو لیکچر دے رہی ہوتی ہوں تو آپ ساتھ اپنی بکس رکھ لیا کریں، اور امپورٹنٹ کی ورڈز جو ہوتے ہیں ان کا ترجمہ اوپر لکھ لیا کریں. پھر آپ جب ایگزامس، جیسے اگر کل ایگزام ہے، آج آپ پریکٹس کر رہے ہو، یاد کر رہے ہو، تیاری کر رہے ہو، تو پھر آپ کو آسانی رہے گی. چلیں ٹھیک ہے، پھر ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اور آپ لوگوں کو جو بھی کوئی کوسچنز ہے تو آپ کامنٹس میں مجھے بتا دیں. میں انشاءاللہ آپ کے کامنٹس پڑھ کے آپ کو فوراً ساتھ ساتھ رپلائی کرتی رہوں گی. یعنی کوئی واقعہ نہیں سمجھ آئے، کوئی بات سمجھ نہیں آئی، یا پھر آپ مجھے گائیڈ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کے سمجھانے کا طریقہ اس طرح نہیں، اس طرح ہونا چاہیے، اسٹوڈنٹس کو اس طرح جلدی سمجھ آتا ہے، یا جو بھی آپ کے کانسیپٹس ہیں کہ آپ کو ایک کس ٹائپ کے ٹیچر کی ضرورت ہے، تو پھر انشاءاللہ میں آپ کو اسی طرح گائیڈ کر دوں گی. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.